if you would open this and give. अस्सलाम वालेकुम या अली मदद, मेरी आवाज़ आ रही है तो आप लोग कमेंट कीजिए। जी अलीशान कासिम भाई, या अली मदद, जी जी। मेरी आवाज़ आ रही है अलीशान भाई? मेरी आवाज़ आप लोग तक पहुंच रही है? जी जी जी। रजा असगर भाई, अली काज़मी भाई, या अली मदद, सबसे पहले मैं आप सबको ईद गदीर और ईद अकबर की मुबारकबाद पेश करता हूँ दिल से। और गदीर और करबला पेज के जितने भी ऑर्गेनाइजर्स हैं उनका मैं शुक्रगुजार हूँ और बहुत बेहतरीन काम अंजाम दे रहे हैं वो, और मौला करे कि उनके तौफीक़ात में और इजाफा हो। ख़ास करके मोहतरम ख़ायम साहब जो गदीर और करबला पेज के बहुत ही एक्टिव मेंबर हैं, जिन्होंने मुझे राब्ता पैदा किया और मुझे मौका दिया कि आप लोगों के सामने हाजिर हूँ इस अजीम दिन, ताकि मैं सब आपके सामने में मेरा कलाम पेश करूं। तो मैं आगाज़ करता हूं एक कलाम से। और रजा असगर भाई बहुत शुक्रिया, आपको भी बहुत बहुत मुबारक, खैर मुबारक। मैं कलाम का आगाज़ करता हूं एक कलाम, एक मनक़बत पेश करूंगा, फिर उसके बाद एक मुसद्दस पेश करूंगा, फिर आप लोगों की ज़हमत तमाम। देखिए, एक नारे सलवात का सहारा दीजिए, आप लोग जहाँ जहाँ भी हैं वो एक दुरूद का तोहफा पेश कीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ख़ायम भाई बहुत शुक्रिया, आपका मैसेज आपका मैं पढ़ा हूँ अभी, बहुत ममनून हूँ, मैं मुतशक्किर हूँ आपका कि आपकी वजह से मैं पढ़ सक रहा हूँ आज। देखिए क्या कि आगाज़ करता हूँ कलाम का, मनक़बत पेश कर रहा हूँ। देखिए, खादिर मतलब आप लोगों के हवाले हुसैन मिर्ज़ा भाई, ईद गदीर मुबारक आपको भी बहुत बहुत। हुसैन मिर्ज़ा भाई और सब सामईन जितने भी हैं, मतला अर्ज़ है, ये खादिर कुल का मददगार कोई और भी है। ये ज़मीन जो है ये उस्ताद शायर हज़रत माहिर लखनवी साहब की ज़मीन है। ये उनका जो कलाम था, मुस्कुराती हुई दीवार कोई और भी है, उसी पे कहने की कोशिश की कि खादिर कुल का मददगार कोई और भी है, खादिर कुल का मददगार कोई और भी है, पर्दे नूर के उस पार कोई और भी है। बहुत शुक्रिया देबल शहीदी भाई, बेहद ममनून, मुतशक्किर। खादिर कुल का मददगार कोई और भी है, पर्दे नूर के उस पार कोई और भी है। और शेर देखिए आके, हक ने बुलवा तो लिया अर्श पे अहमद को मगर, हक ने बुलवा तो लिया अर्श पे अहमद को मगर,
अरे गुफ्तगू करने को दरकार कोई और भी है। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया फाखिर भाई, बहुत शुक्रिया आपका फाखिर भाई, आपको ईद मुबारक, बहुत बहुत शुक्रिया, ममनून मुतशक्किर। फाखिर भाई मेरे अच्छे दोस्त हैं और बहुत अच्छे शायर भी हैं। फाखिर सुल्तानपुर से ताल्लुक़ रखते हैं, वो अबू धाबी में हैं। रजा असगर भाई बहुत शुक्रिया कि खादिर कुल का मददगार कोई और भी है। आसिम हुसैन भाई बहुत शुक्रिया, कायम भाई बहुत शुक्रिया। खादिर कुल का मददगार कोई और भी है, पर्दे नूर के उस पार कोई और भी है। हक ने बुलवा तो लिया अर्श पे अहमद को मगर, हक ने बुलवा तो लिया अर्श पे अहमद को मगर, अरे गुफ्तगू करने को दरकार कोई और भी है। अकबर भाई ईद मुबारक आपको, आपकी कमी बहुत महसूस हो रही है यहाँ पर, बहुत शुक्रिया आपका। हक ने बुलवा तो लिया अर्श पे अहमद को मगर, गुफ्तगू करने को दरकार कोई और भी है। तो मुस्कुराकर ये जुलेखा से कहा यूसुफ ने, मुस्कुराकर ये जुलेखा से कहा यूसुफ ने, हुस्न का आईना बरदार कोई और भी है। आबिद रजा भाई बहुत शुक्रिया, अलीशान कासिम भाई बहुत शुक्रिया आपका, अकबर भाई बहुत शुक्रिया, ईद मुबारक आपको भी, बहुत बहुत मुबारक, खैर मुबारक। कि मुस्कुराकर ये जुलेखा से कहा यूसुफ ने, हुस्न का आईना बरदार कोई और भी है। तो बाअदब बावजू ए अहले अज़ा आओ यहाँ। देखिए बतौर खास, बाअदब बावजू ए अहले अज़ा आओ यहाँ, अरे फर्श मजलिस पे अज़ादार कोई और भी है। बहुत शुक्रिया फाखिर भाई, बहुत ममनून मुतशक्किर। बाअदब बावजू ए अहले अज़ा आओ यहाँ, फर्श मजलिस पे अज़ादार कोई और भी है। बहुत शुक्रिया जेबल भाई, बेहद ममनून मुतशक्किर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बाअदब बावजू ए अहले अज़ा आओ यहाँ, फर्श मजलिस पे अज़ादार कोई और भी है। अस्करी भाई बेहद शुक्रिया आपका। शेर देखिए आगे बतौर खासे, कहा बानों ने फखत असगरो अब्बास नहीं, कहा बानों ने फखत अकबरो अब्बास नहीं। बतौर खाजी शेर की, कहा बानों ने फखत अकबरो अब्बास नहीं, अरे सुबह से जंग को तैयार कोई और भी है। देवल शहीदी भाई बेहद ममनून मुतशक्किर, बेहद ममनून। कहा बानों ने फखत अकबरो अब्बास नहीं, सुबह से जंग को तैयार कोई और भी है। सुबह से जंग को तैयार कोई और भी है। और तेगे हैदर ने कहा काट के मुझसे बेहतर। कायम भाई बहुत शुक्रिया। तेगे बतौर खाजी के शेर, तेगे हैदर ने कहा काट के मुझसे बेहतर, मुस्कुराती हुई तलवार कोई और भी है। मौला आपको भी सलामत रखे अकबर भाई, बहुत शुक्रिया, ममनून मुतशक्किर आपका, बहुत शुक्रिया। तेगे हैदर ने कहा काट के मुझसे बेहतर, मुस्कुराती हुई तलवार कोई और भी है। कहा बानों ने फखत अकबरो अब्बास नहीं, सुबह से जंग को तैयार कोई और भी है। मिर्जा फाजिल भाई बहुत शुक्रिया, आसिम हुसैन भाई बेहद शुक्रिया, बेहद ममनून मुतशक्किर के। ये तेगे हैदर ने कहा काट के मुझसे बेहतर, मुस्कुराती हुई तलवार कोई और भी है। और ये भी शेर देखिए आगे, ए फरिश्तो रहे तहजीबो तमद्दुन का ख्याल, ए फरिश्तो रहे तहजीबो तमद्दुन का ख्याल, अरे मेरी तुरबत में खबरदार कोई और भी है। बहुत शुक्रिया आप सबका, बेहद ममनून मुतशक्किर।
ممنون متشکر، بہت شکریہ. زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، معلوم مجھے آج سب لوگ مصروف ہیں، سب کو جشن وغیرہ ہے، مجھے بھی جانا ہے محفل میں ایک، تو زیادہ ٹائم نہیں لوں گا. یہ ایک منقبت، پھر انشاءاللہ مسدس، پھر آپ کی زحمت تمام. رضا اصغر بھائی بہت شکریہ. کہ اے فرشتوں رہے تہذیب و تمدن کا خیال، اے فرشتوں رہے تہذیب و تمدن کا خیال، میری تربت میں خبردار کوئی اور بھی ہے. اور شعر دیکھیے آپ بطور خاص کیے، توجہ کا تعلق اس پہ کہ پردے شب میں فرشتے ہی نہیں محو صلات، پردے شب میں فرشتے ہی نہیں محو صلات، صحن زندان میں بیدار کوئی اور بھی ہے. بہت شکریہ، بہت ممنون ہوں آپ کا، بہت شکریہ آپ سب کا، بہت ممنون، بہت شکریہ. پردے شب میں فرشتے ہی نہیں محو صلات، صحن زندان میں بیدار کوئی اور بھی ہے. تو حسرت جنگ ہے مشتاق قیامت بیتاب، حسرت جنگ ہے مشتاق قیامت بیتاب، درمیاں دونوں کے دیوار کوئی اور بھی ہے. علی شاہ کاظم بھائی بہت شکریہ، بہت شکریہ، بے حد ممنون. یہ شعر بطور خاص آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کیا تھا میں، کہ امام حسین علیہ السلام کے حکم پہ حضرت عباس نے تلوار کو بلا فصل روک لیا تھا، اس کو کہتے ہیں اطاعت. عاصم حسین بھائی بہت شکریہ. اسی کے پس منظر میں شعر تھا کہ حسرت جنگ ہے مشتاق قیامت بیتاب، درمیاں دونوں کے دیوار کوئی اور بھی ہے، درمیاں دونوں کے دیوار کوئی اور بھی ہے. اور شعر یہ کہ سلسلہ ٹوٹا نہیں باد علمدار حسین، سلسلہ ٹوٹا نہیں باد علمدار حسین، ارے مقصد حق کی علمدار کوئی اور بھی ہے. سلسلہ ٹوٹا نہیں باد علمدار حسین، مقصد حق کی علمدار کوئی اور بھی ہے. اور یہ بھی شعر لکھا کہ تاج دنیا کو حقارت سے لگا کر ٹھوکر. علی شاہ کاظم میں بہت شکریہ. تاج دنیا کو حقارت سے لگا کر ٹھوکر، فرق حر نے کہا دستار کوئی اور بھی ہے. تاج دنیا کو حقارت سے لگا کر ٹھوکر، فرق حر نے کہا دستار کوئی اور بھی ہے. اور یہ دیکھا شعر بطور خاص، بہت شکریہ، بہت شکریہ اکبر بھائی، بہت شکریہ. مقصد حق کی علمدار، بہت شکریہ. سلسلہ ٹوٹا نہیں باد علمدار حسین، مقصد حق کی علمدار کوئی اور بھی ہے. مرد میدان علی ہو گیا طے خیبر میں، مرد میدان علی ہو گیا طے خیبر میں، ارے تم یہ کہتے رہو 100 بار کوئی اور بھی ہے. مرد میدان علی ہو گیا طے خیبر میں، تم یہ کہتے رہو 100 بار کوئی اور بھی ہے. اور آخری شعر مقطع سے پہلے کہ شامیوں خوش نہ ہو. عاصم حسین بھائی بہت شکریہ آپ کا، ممنون. شامیوں خوش نہ ہو شبیر کی تنہائی پر، شامیوں خوش نہ ہو شبیر کی تنہائی پر، ارے ابھی جھولے میں مددگار کوئی اور بھی ہے. اکبر بھائی بہت شکریہ، بہت ممنون. شامیوں خوش نہ ہو شبیر کی تنہائی پر، ابھی جھولے میں مددگار کوئی اور بھی ہے. اور مقطع پیش کر رہا ہوں کہ اپنے اعمال کی خلت پہ نہ گھبرا سلمان، اپنے اعمال کی خلت پہ نہ گھبرا سلمان، ارے اپنے اعمال کی خلت پہ نہ گھبرا سلمان، حشر میں تیرا طرفدار کوئی اور بھی ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ، ممنون. کی خادر کل کا مددگار کوئی اور بھی ہے، پردے نور کے اس پار کوئی اور بھی ہے. بہت شکریہ. اور آخری میں غدیر کے حوالے سے مسدس پیش کر رہا ہوں.
देखिए आगे मुसद्दस का पहला बंद आप लोगों के सामने के हवाले है। एक सलवात जहाँ भी आप लोग हैं वहाँ पे एक सलवात का सहारा दीजिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद वज्जिल फरजो। यह है कि पहला बंद, दो बंद तमहीदन बंद है कि खयाम अली भाई बहुत शुक्रिया आपका। मतलूब है खलम को मुसद्दस गदीर का, मतलूब है खलम को मुसद्दस गदीर का, मिल जाए सदका पाए जनाबे अमीर का। मतलूब है खलम को मुसद्दस गदीर का। मुदब्बिर भाई आप भी मौला सलामत रखे, आपको भी बहुत शुक्रिया। मतलूब है खलम को मुसद्दस गदीर का, मिल जाए सदका पाए जनाबे अमीर का। हाँ मुद्दुआ है आज ये खलबे हकीर का, तर्ज़े बयां अनीस का लहजा हो मीर का। अंदर हुसैन भाई बहुत शुक्रिया अकबर भाई। कि मतलूब है खलम को मुसद्दस गदीर का, मिल जाए सदका पाए जनाबे अमीर का। हाँ मुद्दुआ है आज ये खलबे हकीर का, तर्ज़े बयां अनीस का लहजा हो मीर का। तो जारी है ये बयान खलम की जबान पर, जारी है ये बयान खलम की जबान पर, ऐ तायरे ख्याल चलब आसमान पर। तमहीदन बंद है ये, दूसरा ये बंद तमहीद का है कि जारी है ये बयान खलम की जबान पर, ऐ तायरे ख्याल चलब आसमान पर। अलहमदुलिल्लाह हुसैन भाई बहुत शुक्रिया आपका। यारब सुखन गरीब हूँ मुझको कमाल दे, यारब सुखन गरीब हूँ मुझको कमाल दे। तू है अगर करीम तो खबले सवाल दे, यारब सुखन गरीब हूँ मुझको कमाल दे। तू है अगर करीम तो खबले सवाल दे, कूजे में फिक्रो फन के समंदर को डाल दे, कूजे में फिक्रो फन के समंदर को डाल दे, और मंजर तफक्कुरात के लफ्जों में ढाल दे। बहुत शुक्रिया अकबर भाई। तू है अगर करीम तो खबले सवाल दे, कूजे में फिक्रो फन के समंदर को डाल दे, मंजर तफक्कुरात के लफ्जों में ढाल दे। तो कागज पे मुझको खुम का नजारा दिखाई दे, कागज पे मुझको खुम का नजारा दिखाई दे, बैन सुतूर चेहरे मौला दिखाई दे। बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया। और यहां से बंद पेश कर रहा हूं, देखिए आगे। कागज पे मुझको खुम का नजारा दिखाई दे, बैन सुतूर चेहरे मौला दिखाई दे। वो हाजियों की भीड़, वो सहरा, वो इज्तिहाम, वो हाजियों की भीड़, वो सहरा, वो इज्तिहाम। वो दोपहर की धूप में अल्लाह का पयाम, हुक्मे रसूले पाक पे असहाब का ख़याम। जिन्नों बशर फरिश्तों के लब पर अली का नाम। तो मैदान में कजावों का मिंबर सजा हुआ, मौला के दस्ते पाक पे मौला खड़ा हुआ। और देखिए आगे बंद बतौर खाजे की, कुरान कह रहा है नया मोजिजा हुआ, कुरान कह रहा है नया मोजिजा हुआ। दस्ते नबी पे नुख्ते बाहे खड़ा हुआ, कुरान कह रहा है नया मोजिजा हुआ। दस्ते नबी पे नुख्ते बाहे खड़ा हुआ। तो शिद्दत की धूप तशना लबी है तो क्या हुआ, अरे मैखाने शराबे विला है खुला हुआ। शिद्दत की धूप तशना लबी है तो क्या हुआ, मैखाने शराबे विला है खुला हुआ। तो मैदान खुम में हक का ये ऐलान आम है, मैदान खुम में हक का ये ऐलान आम है। हर बादा कश पे आज से दोज़ख हराम है।
اکبر بہت شکریہ آپ کا، متشکر ہوں آپ کا، بہت ممنون. میخانے شراب ولا ہے کھلا ہوا، میدان خم حق کا یہ اعلان عام ہے، ہر بادہ کش پہ آج سے دوزخ حرام ہے. اور بند لکھا ہے کہ مسرور بطور خاص بند. عابد بھائی بہت شکریہ آپ کا. مسرور رب ہے شاد ماں خیر البشر ہے آج. مسرور رب ہے شاد ماں خیر البشر ہے آج، مولا ہے ہاتھ پر کہ شجر پر ثمر ہے آج. مسرور رب ہے شاد ماں خیر البشر ہے آج، مولا ہے ہاتھ پر کہ شجر پر ثمر ہے آج. ارے قرآن ہے رحل پر یا صدف میں گوہر ہے آج، ارے عرش بری زمیں پہ زمیں عرش پر ہے آج. بطور خاص یہ بند ہے. سید الشعراء ڈاکٹر سید سلمان رضا جعفری بھائی بہت شکریہ آپ کا، ممنون اور متشکر ہوں میں آپ کا، بہت شکریہ. کہ مسرور رب ہے شاد ماں خیر البشر ہے آج، مولا ہے ہاتھ پر کہ شجر پر ثمر ہے آج، قرآن ہے رحل پر یا صدف میں گوہر ہے آج، عرش بری زمیں پہ زمیں عرش پر ہے آج. ارے سجدے میں جھک گئے ہیں جو تارے زمین پر، ہے آسماں کے جیسے نظارے زمین پر. بہت شکریہ اکبر، بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا. عید مبارک آپ کو. حسن بھائی کو میری طرف سے عید مبارک بھی عرض کیجیے آپ کے والد محترم کو. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا، ممنون اور متشکر. کہ عرش بری زمیں پہ زمیں، آپ بھی سلامت رہے ڈاکٹر صاحب. عرش بری زمیں پہ زمیں عرش پر ہے آج، سجدے میں جھک گئے ہیں جو تارے زمین پر، ہے آسماں کے جیسے نظارے زمین پر. اور شعر دیکھا کہ جس شے نے مرتضیٰ کی ولایت قبول کی. دیکھیے بطور خاص، جس شے نے مرتضیٰ کی ولایت قبول کی، دنیا میں حزب ظرف اسے آگہی ملی. جس شے نے مرتضیٰ کی ولایت قبول کی، دنیا میں حزب ظرف اسے آگہی ملی. تتلی کو پھول، پھول کو خوشبو عطا ہوئی، سورج کو نور، شمع کو لو، دن کو روشنی. دیکھیے آگے، تتلی کو پھول، پھول کو خوشبو عطا ہوئی، سورج کو نور، شمع کو لو، دن کو روشنی. تو پتھر ولا کے جذب سے عالی شرف بنا، پتھر ولا کے جذب سے عالی شرف بنا. ارے شاہ نجف کے صدقے میں در نجف بنا. یہ مسدس ایکچولی میں ہر جگہ پہ مکمل نہیں پڑھتا ہوں، یہاں پہ آج موقع مل گیا ہے تو اس لیے میں ایک کلام اور مسدس ہی پڑھنے کا سوچا ہوں تاکہ آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے پورا منظر کشی کے ساتھ مکمل مسدس پیش کر سکوں. انشاءاللہ آپ لوگ محظوظ ہوں گے. قائم بھائی بہت شکریہ. پتھر ولا کے جذب سے عالی شرف بنا، شاہ نجف کے صدقے میں در نجف بنا. ہاشم رضوی بہت شکریہ، ممنون متشکر ہاشم آپ کا. اور یہ بند دیکھیے آگے، اعلان جانو روح شریعت کا ہو چکا. اعلان جانو روح شریعت کا ہو چکا، چہرہ علی کا دیکھ کے خوش خوش ہیں مصطفیٰ. اعلان جانو روح شریعت کا ہو چکا، چہرہ علی کا دیکھ کے خوش خوش ہیں مصطفیٰ. وہ نام علی اذان کے فخروں کا جز بنا، نام علی اذان کے فخروں کا جز بنا. صف باندھ کے کھڑے ہیں سوالہ انبیاء. تو مولائے کائنات کی جب اقتدا ہوئی، نبیوں کی پھر نماز ولایت ادا ہوئی. اور یہ بطور خاص دیکھیے آگے، توجہ کا طالب ہوں آپ سے، انشاءاللہ تعالی آپ لوگ محسوس ہوں گے. مولا کائنات کی جب اقتدا ہوئی، نبیوں کی پھر نماز ولایت ادا ہوئی.
आसिम हुसैन भाई बहुत शुक्रिया. बतौर खास ये बंद देखिए, मन कुंतों की फिजा में हुई जब सदा बुलंद, मन कुंतों की फिजा में हुई जब सदा बुलंद, मैदान खुम का अर्श से भी हो गया बुलंद. मन कुंतों की फिजा में हुई जब सदा बुलंद, मैदान खुम का अर्श से भी हो गया बुलंद. रोजा नमाजो हज का हुआ मर्तबा बुलंद, रोजा नमाजो हज का हुआ मर्तबा बुलंद. तो जैसे ही मुस्तफा ने अली को किया बुलंद, देखिए आके, जैसे ही मुस्तफा ने अली को किया बुलंद, तो गर्दो गुबार दीन के चेहरे से हट गया, काबा अली के कदमों से आकर लिपट गया. मुमताज लखनवी भाई बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. ममनून और मुतशक्किर हूँ आपका. डॉक्टर सैयद शुरा, डॉक्टर सैयद सलमान रजा जाफरी साहब, आपका ये बहुत शुक्रिया. आसिम हुसैन भाई बहुत शुक्रिया, ममनून मुतशक्किर हूँ आपका, ममनून मुतशक्किर. तो जैसे ही मुस्तफ़ा ने अली को किया बुलंद, अकबर बहुत शुक्रिया आपका. अली शाह काजमी साहब बहुत शुक्रिया. जैसे ही मुस्तफ़ा ने अली को किया बुलंद, तो गर्दो गुबार दीन के चेहरे से हट गया, काबा अली के कदमों से आकर लिपट गया. बहुत ममनून हूं मुतशक्किर आपका. और ये भी बंद गया कि मतलूबे किरदगार विलायत अली की है, मतलूबे किरदगार विलायत अली की है, बातिल के सर पे वार विलायत अली की है, बातिल के सर पे वार विलायत अली की है, ईमा का इन्हिसार विलायत अली की है, आमाल का मदार विलायत अली की है. ऐ हाजियो आमाल का मदार विलायत अली की है. ऐ हाजियो कहो कि विलायत कबूल है, अरे वरना तुम्हारी सारी इबादत फजूल है. बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत ममनून मुतशक्किर, बहुत शुक्रिया. आमाल का मदार विलायत अली की है, ऐ हाजियो कहो कि विलायत कबूल है, वरना तुम्हारी सारी इबादत फजूल है. बहुत शुक्रिया आसिम भाई. और ये भी देखिए आगे, बन के इस्लाम कह रहा है सहारा मिला मुझे, इस्लाम कह रहा है, अजगर अब्बास भाई बहुत शुक्रिया आपका. इस्लाम कह रहा है सहारा मिला मुझे, तारीकियों में हक का उजाला मिला मुझे. इस्लाम कह रहा है सहारा मिला मुझे, तारीकियों में हक का उजाला मिला मुझे, सहरा में गुलसितान का रास्ता मिला मुझे, एक दोपहर की धूप में साया मिला मुझे. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. इस्लाम कह रहा है सहारा मिला मुझे, तारीकियों में हक का उजाला मिला मुझे, सहरा में गुलसितान का रास्ता मिला मुझे, एक दोपहर की धूप में साया मिला मुझे. तो ऐलाने हक से चेहरे शर जर्द हो गया, अरे दुश्मन अली का धूप में भी सर्द हो गया. और ये भी बंद है कि है लब पे अंबिया के अली मुर्तजा अली, है लब पे अंबिया के. आसिम साहब बहुत शुक्रिया आपका, आसिम हुसैन भाई बहुत मुतशक्किर, बहुत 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 ममनून आपका. है लब पे असगर अब्बास भाई बहुत शुक्रिया आपका. है लब पे अंबिया के अली मुर्तजा अली, आदम के हक में हरफ दुआ इल्तिजा अली, मूसा के हक में तूर पे जलवा नुमा अली, मुश्किल में मुस्तफ़ा का भी मुश्किल कुशा अली. तो दीने खुदा देखिए आगे, मुश्किल में मुस्तफ़ा का भी मुश्किल कुशा अली. तो दीने खुदा नबी की रिसालत गदीर में, दीने खुदा नबी की रिसालत गदीर में,
ارے سب بچ گیا علی کی بدولت غدیر میں. اصغر عباس بھائی بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ, ممنون, متشکر, بہت شکریہ, بہت شکریہ. آپ لوگوں کا بہت ممنون. آپ لوگوں کے کمنٹس بیچ میں جب آتے ہیں تو مجھے تھوڑا وقفہ ملتا ہے, تو تھوڑی سانس لینے کا موقع ملتا ہے تاکہ میں آپ سب سے کچھ گفتگو کر سکوں, ورنہ اکیلے پڑھنا مشکل ہے بہت. لیکن آپ لوگوں کا بے حد ممنون ہوں اور متشکر ہوں میں کہ آپ لوگ آج کے اتنا مصروف ترین دن میں آپ نے ٹائم نکالا اور مجھ جیسے حقیر کا کلام سننے کے لیے. تو اس کے لیے میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ سب کا, اور خیام بھائی کا خاص کر کے جو اس پیج کو کے ایڈمن کے ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ سورس ہیں وہ, ان کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ مشکل میں مصطفیٰ کا بھی مشکل کشا علی, تو دین خدا نبی کی رسالت غدیر میں سب بچ گیا علی کی, سب بچ گیا علی کی بدولت غدیر میں. اور یہ بندی ہے کہ ہر ایک سفر میں حق کی رہی ہم سفر غدیر, ہر ایک سفر میں. آپ لوگ جانتے ہیں کہ آدم سے غدیر ہے, ولایت ہے. ولایت کے اقرار سے سب پیغمبروں کو نبوت دی گئی. آپ لوگ واقف ہیں, خیر میں تقریر نہیں کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ میرا یہ فیلڈ نہیں ہے. ہر ایک سفر میں حق کی رہی ہم سفر غدیر, ہر ایک سفر میں حق کی رہی ہم سفر غدیر. باطل کے گھپ اندھیروں میں نور نظر غدیر, باطل کے گھپ اندھیروں میں نور نظر غدیر. اور جانے خدا رسول کی لخت جگر غدیر, باطل کے گھپ اندھیروں میں نور نظر غدیر. جانے خدا رسول کی لخت جگر غدیر, ہر ایک اور جانے خدا رسول کی لخت جگر غدیر. اور ہر ایک خبر میں سب سے ضروری خبر غدیر. جانے خدا رسول کی لخت جگر غدیر, ہر ایک خبر میں سب سے ضروری خبر غدیر. تو جو بھی غدیری دل سے ہوا پار ہو گیا, جو بھی غدیری دل سے ہوا پار ہو گیا, بخن تھا لب پہ جس کے وہ فنار ہو گیا. اصغر عباس بھائی بہت شکریہ. آخری 2-3 بند ہیں, اس کے بعد آپ لوگوں کی زحمت تمام کر رہا ہوں. دیکھیے آگے, اتفاق سے یہ بند ایسا ہے کہ یہ پیج کا بھی نام غدیر اور کربلا ہے, اسی کے پس منظر میں یہ بند ہے. دیکھیے آگے, ایما کی کائنات فقط کربلا غدیر, ایما کی کائنات فقط کربلا غدیر. باتوں میں حق کی بات فقط کربلا غدیر, ایما کی کائنات فقط کربلا غدیر. باتوں میں حق کی بات فقط کربلا غدیر. ہے کشتی نجات فقط کربلا غدیر. اور اسلام کی حیات فقط کربلا غدیر. تو اللہ کی عظیم ایک آیت ہے کربلا, اللہ کی عظیم ایک آیت ہے کربلا. محشر تلک بقائے ولایت ہے کربلا. بہت شکریہ آپ سب کا, بہت شکریہ. آخری 2 بند پیش کر رہا ہوں بس, اس کے بعد آپ لوگوں کی زحمت کو تمام. بہت ممنون. ہاشم علی بھائی بہت شکریہ, مولا علی مدد. عاصم حسین بھائی بہت شکریہ. اصغر عباس بھائی بہت شکریہ. آخری 2 بند بہت توجہ کے ساتھ, خاص کر کے آخری بند اس میں تضمین کی گئی ہے, چھٹا مصرع کسی اور شاعر کا ہے. خائم بھائی بہت شکریہ آپ کا. آپ بھی سلامت رہیں, آپ کو بھی مولا طول حیات کے ساتھ, صحت کامل کے ساتھ آپ کو طول حیات عطا کرے. بہت شکریہ آپ کا بھی. دیکھیے آخری بند بطور مقطع سے پہلے کا آخری بند بطور خاص دیکھیے کہ اللہ کی عظیم ایک آیت ہے کربلا, محشر تلک بقائے ولایت ہے کربلا. تو مولا ہے ہاتھ پر کہ قرآن, بطور خاص مولا ہے ہاتھ پر
بطور خاص مولا ہے ہاتھ پر کہ ہے قرآن سر بسر. دیکھیے بطور خاص مولا ہے ہاتھ پر کہ ہے قرآن سر بسر، والفجر ہود اسراء والنجم پر اثر. مولا ہے ہاتھ پر کہ ہے قرآن سر بسر، والفجر ہود اسراء والنجم پر اثر، والعادیات توبہ والحمد والزمر. والعادیات توبہ والحمد والزمر، یاسین طٰہٰ کوثر والشمس والقمر. یاسین طٰہٰ کوثر والشمس والقمر. تو کتنا حسین نظارہ ملا ہے غدیر میں. ارے کتنا حسین نظارہ ملا ہے غدیر میں، قرآن پورے خط سے کھڑا ہے غدیر میں. عاصم حسین بھائی بہت شکریہ ممنون متشکر، بہت شکریہ. آخری بند مقطع کا، اس کے بعد آپ لوگوں کی سب کی زحمت تمام. اصغر عباس بھائی بہت شکریہ، آپ بھی سلامت رہیں، بہت شکریہ. مولا ہے ہاتھ پر کہ ہے قرآن سر بسر، والفجر ہود اسراء والنجم پر اثر، والعادیات توبہ والحمد والزمر، یاسین طٰہٰ کوثر والشمس والقمر. کتنا حسین نظارہ ملا ہے غدیر میں، قرآن پورے خط سے کھڑا ہے غدیر میں. بہت شکریہ حسن بھائی، عید مبارک آپ کو. بہت شکریہ آپ کی موجودگی میرے لیے بہت ہی خوشی کا باعث ہے میرے لیے، اور انشاءاللہ تعالی ہم جلد سے جلد ملاقات کریں گے. والعادیات توبہ والحمد والزمر، یاسین طٰہٰ کوثر والشمس والقمر. کتنا حسین نظارہ ملا ہے غدیر میں، قرآن پورے خط سے کھڑا ہے غدیر میں. جیسا کہ آپ لوگوں کو میں یہ بند پیش کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ آخری مصرع کسی اور شاعر کا ہے، تو اس میں نے تضمین کی ہے. اور آخری بند مقطع کا پھر آپ لوگوں کی زحمت تمام کے آغاز کن کے لمحے کا اب اختتام ہے. آغاز کن کے لمحے کا اب اختتام ہے، نعمت گہے کریم کی نعمت تمام ہے. یہی آخری بند کے آغاز کن کے لمحے کا اب اختتام ہے، نعمت گہے کریم کی نعمت تمام ہے. آتش فشاں ہے کوئی لالا فام ہے. آتش فشاں ہے کوئی لالا فام ہے، تو سلمان آخری خدا کا کلام ہے. آتش فشاں ہے کوئی لالا فام ہے، سلمان آخری یہ خدا کا کلام ہے. تو احکام کردگار کی تنزیل ہو گئی، احکام کردگار کی تنزیل ہو گئی. ارے جبریل بولے دین کی تکمیل ہو گئی. بہت شکریہ آپ سب کا، بے حد ممنون. عاصم بھائی بہت شکریہ. اور جو بھی سامعین سن رہے ہیں، سید جواد حسین بھائی بہت شکریہ آپ کا. جو بھی سن رہے ہیں اور بعد میں بھی سنیں گے، ان سب کو میری طرف سے پھر ایک بار عید مبارک، عید اکبر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ سب کو اکبر بہت بہت شکریہ. آپ شروع سے آخری تک سے یہاں پہ بے حد ممنون ہوں آپ کا. اصغر بھائی بہت شکریہ. سید جواد حسین بھائی عید مبارک آپ کو بھی، خیر مبارک آپ کو. اور جتنے بھی لوگ بعد میں بھی سنیں گے ان کے بھی حق میں عید مبارک کی مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کے فیملیز کے لیے. اور میں دعا گو ہوں کہ آج کے اس عظیم دن کے صدقے میں مولا حسن بھائی بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. آج کے اس عظیم دن کے صدقے میں
دعا گو ہوں میں امام زمانہ سے کہ پوری دنیا میں جو یہ وبا کا ماحول پھیلا ہوا ہے اس کا حل صرف امام ہی کے پاس ہے. تو میں دعا گو ہوں کہ جلد سے جلد اس کا حل مولا نکالیں اور سب کو, پوری عالم انسانیت کو اس سے محفوظ رکھیں اور سب کو, خاص کر کے مومنین کو اس وبا سے محفوظ رکھیں اور ہم سب کو طول حیات کے ساتھ ایمان کی تندرستی کے ساتھ طول حیات عطا کریں اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر ہو. اور پھر ایک بار آپ سب کو عید غدیر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. خدا حافظ. یا علی مدد. السلام علیکم. یا علی مدد.